समीना पीरज़ादा सिर्फ एक अदाकारा नहीं बल्कि एक अहद का नाम है जो 3 दहाइयों का अहाता किए हुए है, और इस अरसे में जो चीज़ काबिल ज़िक्र है वो समीना की अनथक मेहनत और ना ख़त्म होने वाला जोशो जज्बा है, जिसकी बदौलत आज उन्हें इंडस्ट्री में वो मकाम हासिल है जो उनसे पहले बहुत ही कम अदाकारों को मिला और शायद ही उनके बाद भी किसी अदाकार को मिले। समीना पीरज़ादा ड्रामा और टेलीविजन इंडस्ट्री का चेहरा है, ऐसा शनासा चेहरा है जिसे खुद किसी तारुफ की जरूरत नहीं। समीना पीरज़ादा 9 अगस्त 1955 को लाहौर की एक बट फैमिली में पैदा हुई, ताहम आपकी परवरिश कराची में हुई। कराची के गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ कॉमर्स एंड इकोनॉमिक्स से ग्रेजुएशन करने के बाद समीना ने अपना मुस्तकबिल बनाने के लिए शोबिस का इंतखाब किया। समीना पीरज़ादा ने अपने कैरियर का आगाज 1982 में किया, जिसमें उन्होंने मुखड़ा, बाज़ार हुस्न और बुलंदी जैसी कामयाब फिल्मों में काम किया। मुखड़ा पंजाबी फिल्म थी जिसमें समीना पीरज़ादा ने भोले की बहन का किरदार अदा किया। फिल्म की कहानी गाँव के नौजवान भोले के गिर्द घूमती है जो ख्वाबों में ये तस्वर करता है कि वो एक हीरो है और गुंडों से लड़ाई कर रहा है, मगर दर हकीकत वो डरपोक होता है। फिर फिल्म में इस तरह के हालात पैदा हो जाते हैं कि भोले को बहादुर बनना पड़ता है। फिल्म स्टार नदीम बेग भोले के रूप में नजर आए और उनके मद्दे मुकाबिल बाबरा शरीफ बतौर सोनिया दिखाई दी, जबकि दीगर कास्ट में निगहत भट्ट और अफजाल अहमद शामिल थे। मैं तेरी मां जाई ते नहीं वीरा, पर तू आज मेरी मां नू बचा के मेरे ते बड़ा बड़ा एहसान कीता है। रब तेनू मेरी उम्र भी लावे। इस फिल्म का गीत मुंडिया दुपट्टा छड़ मेरा निहायत मकबूल हुआ और आज तक इसे सराहा जाता है। ये गीत मैडम नूरजहां ने गाया था, जबकि इसकी कंपोजिशन ख्वाजा खुर्शीद अनवर ने तरतीब दी थी। इसी साल समीना पीरज़ादा बतौर आबिदा फिल्म बाज़ार हुस्न में जलवागर हुई। इस फिल्म की कहानी एक ऐसे फिल्मसाज पर मबनी थी जो अपनी नई फिल्म के लिए चेहरे की तलाश में निकलता है और उसकी खोज उसे रेड लाइट एरिया में ले जाती है और यहाँ की रंगीनियों में खोकर वो अपना दिल और हर वो चीज़ जो उसे महबूब होती है उसे हार जाता है। फिल्म की मरकजी कास्ट में नदीम बेग और सलमा आगा बतौर तारिक और गोरी नमूदार हुए, जबकि फैसल रहमान, अलबेला, आबिद कश्मीरी और शाहिदा मिनी दीगर में शामिल थे। क्या ठीक है बोलो, क्या ठीक है? जब से मैं जवान हुई हूँ मैंने तो एक ही मौसम देखा है। 90 की दहाई में समीना पीरज़ादा नदीम बेग के रूबरू फिल्म बुलंदी में जलवागर हुई। इस फिल्म में शान और रीमा ने डेब्यू किया। फिल्म में दिखाया गया कि किस तरह दौलत की तकसीम से जन्म लेने वाले तबके रिश्तों की कदर कीमत खो देते हैं और उनका खून सफेद कर देते हैं, और इन तबकाती तफरीक का खमियाजा किस कदर जानलेवा और भयानक होता है। अफजाल अहमद, मदीहा शाह और फैसल रहमान भी इस फिल्म का हिस्सा थे। कोई नहीं पता था ये कैसा अज़ाब है जो इस घर पे नाजिल हो रहा है। मुझे कोई क्यों नहीं पता था? मुझे खुद मालूम करना चाहिए। फिल्म इंडस्ट्री में अपना तारुफ करवाने के बाद समीना पीरज़ादा ने ड्रामा इंडस्ट्री को मुसख्खर करने का फैसला किया। इनके क्रेडिट पर बेशुमार ड्रामा जात हैं जिसमें उन्होंने अपनी अदाकारी से देखने वालों को दम बखुद कर दिया। 1995 में समीना अहमद बतौर जैतून ड्रामा जर्द दोपहर में जलवा अफरोज हुई। ये ड्रामा पीटीवी पर जानदार कहानी और अदाकारी के सबब बेहद मशहूर हुआ। जैतून के रूप में समीना अहमद ने ऐसी औरत का किरदार अदा किया जिसको जमाने की गर्दिशों ने मफलूकुल हाल बनाने के साथ साथ नफ्सियाती मरीज बना दिया था। इस ड्रामे की कहानी करप्ट सियासतदान पर मरकूज थी जो एक रिवायती मुतवस्सित फैमिली में पैदा होता है। उसके साथ साथ इस ड्रामे में पुलिस और अदालत के तरीक़ा निज़ाम पर रोशनी डाली गई। समीना पीरज़ादा के हमरा कास्ट में शुजात हाशमी, समिया मुमताज, डॉक्टर अनवर सज्जाद, सलमान शाहिद और आसिम बुखारी शामिल थे। 2006 में शहरबानों का रूप धार कर समीना हम टीवी के ड्रामा दिल दिया दहलीज में दिखाई दी। इस ड्रामे की कहानी जागीरदाराना निज़ाम के खिलाफ बनाई गई, जिसके नतीजे में कायम होने वाले तबकाती इम्तियाजात पर रोशनी डाली गई और ये भी दिखाया गया कि किस तरह जैतून बीबी की मिली भगत से एक कामिल शादी के खात्मे का इम्कान पैदा हो जाता है। कास्ट में फैसल शाह, हिबा अली, मोहम्मद राना, सारा चौधरी, मुस्तफ़ा कुरैशी और कवी खान शामिल थे। देखो ये क्या हो गया?
مثبت کردار ادا کرنے کے بعد سمینہ پیرزادہ نے اپنے پوٹینشل کو بڑھانے کے لیے منفی کردار کے ساتھ آنے کا فیصلہ کیا اور 2009 کے ڈرامہ میری ذات ذرہ بے نشاں میں شکیلہ کے روپ میں ایسی ساس بن کر جلوہ گر ہوئی جو اپنے ہی بیٹے کی خوشیوں کے خلاف آخری حد تک چلی جاتی ہے۔ یہ کردار سمینہ پیرزادہ کے کیریئر کا ٹرننگ پوائنٹ تھا کیونکہ اس سے پہلے انہیں مثبت کرداروں میں دیکھا گیا تھا، لہٰذا اس کردار کو بھی ناظرین کی جانب سے خوب پسند کیا گیا۔ یہ ڈرامہ صبا نامی خاتون پر مشتمل تھا جو ایمان، مخلصی اور معافی کے درمیان کچلی جاتی ہے اور یہ سلسلہ 2 نسلوں تک پھیل کر اس کی بیٹی سارہ پر مرکوز ہو جاتا ہے۔ یہ ڈرامہ جیو سے نشر ہوا اور اس کی کاسٹ میں قیام سرحدی، شکیل، فیصل قریشی، سمیہ ممتاز، عدنان صدیقی، زیبا علی، ہمایوں سعید، عمران عباس، ثروت گیلانی اور نوشین شاہ شامل تھے۔ اور تم سر پکڑ کر بیٹھی ہوگی، یہ پڑھی لکھی لڑکیاں گھر نہیں بنا سکتی۔ اب ہمیں دیکھو، ہمارا بیٹا باہر پڑھ رہا ہے لیکن ہم ایسی بہو لائیں گے جو 10 جماعت بھی پاس نہ ہو۔ 2010 میں سمینہ پیرزادہ نے بی بی بن کر ہم ٹی وی کے ڈرامہ داستان میں اداکاری کے جلوے بکھیرے۔ یہ ڈرامہ رضیہ بٹ کے ناول بانو سے ماخوذ تھا جس میں دکھایا گیا تھا کہ قیام پاکستان کے وقت ہونے والے مسلم کش فسادات میں کس طرح مسلمانوں نے آگ و خون کا دریا عبور کر کے ہجرت کی۔ ڈرامہ کے ایک سین میں سمینہ پیرزادہ اپنے کردار سے انصاف کرتی دکھائی دیتی ہیں جب وہ اپنی بیٹی بانو کی عزت کو ہندو اور سکھوں کے ہاتھوں زیادتی سے بچانے کے لیے اپنے ہاتھوں سے گلا دبا کر مارنے کی کوشش کرتی ہے۔ ڈرامہ میں صنم بلوچ نے بانو کا کردار ادا کیا جبکہ دیگر کاسٹ میں فواد خان، احسن خان، صبا قمر، صبا حمید، قوی خان، مہرین راہیل، ببرک شاہ اور سیمی راہیل سمیت دیگر شامل تھے۔ ویسے رشیدہ ہے بڑی ہمت اور ناک والی عورت۔ جب سے بیچاری بیوہ ہو کر آئی ہے اس گھر کا سارا بیڑا اسی نے تو اٹھا لیا ہے۔ سریا کو اپنی بہن کم اور بیٹی زیادہ سمجھتی ہے۔ 2012 کا پیرزادہ کے لیے نہایت خوش قسمت رہا۔ اس سال میں انہوں نے 2 سپر ہٹ ڈرامے کیے جن میں در شہوار اور زندگی گلزار ہے شامل ہے۔ ان 2 ڈراموں میں ان کی جانب سے ادا کیے جانے والے کرداروں کی بدولت سمینہ پیرزادہ کو خوب مقبولیت حاصل ہوئی اور انہوں نے بطور اداکارہ انڈسٹری میں اپنی پوزیشن مستحکم کر لی۔ در شہوار میں بطور در شہوار سمینہ پیرزادہ اپنی بیٹی جس کی شادی شدہ زندگی تباہی کے دھانے پر پہنچی ہوتی ہے اس کو یہ بات سمجھاتی ہے کہ ایک عورت کو اپنے سسرال والوں اور اپنے شوہر کے دل میں جگہ بنانے کے لیے بہت زیادہ محنت کرنا پڑتی ہے، بہت کچھ سننا پڑتا ہے، برداشت کرنا پڑتا ہے، تب جا کر یہ خوشگوار گھرانہ ترتیب پاتا ہے۔ یہ سب کچھ سمجھا کر بالآخر در شہوار اپنی بیٹی کی خراب شادی شدہ زندگی کو بچا لیتی ہے۔ ان کے ساتھ ڈرامے میں صنم بلوچ، میکال ذوالفقار، قوی خان اور نعمان اعجاز شامل تھے۔ یہ تو نہیں اس نے بتایا مجھے، شاید 1 ہفتے کے لیے آ رہی، اب اس سے زیادہ کیا چھٹی ملے گی اسے؟ آپ ہی نے تعلیم دلائی ہے اسے، اور ویسے بھی جاب اس نے ہمارے گھر سے شروع کی تھی نا۔ زندگی گلزار ہے میں انہوں نے رافیہ مرتضیٰ بن کر جو مضبوط کردار ادا کیا وہ معاشرے میں رہنے والی ان خواتین کے لیے سبق تھا جو ان معاملات میں خود کو کمزور سمجھ کر ہار مان جاتی ہیں۔ شوہر سے علیحدہ ہونے کے بعد رافیہ کس طرح اپنی 3 بیٹیوں کو پال پوس کر بڑا کرتی ہے اور انہیں تعلیم فراہم کرتی ہے اور ہر معاملے میں ان کو سپورٹ کرتی دکھائی دیتی ہے۔ ڈرامے کی کاسٹ میں فواد خان، صنم سعید، عائشہ عمر، مہرین راہیل، وسیم عباس، جاوید شیخ اور دیگر شامل تھے۔ واقعی مجھے ہی شرم آنی چاہیے، آئی تھی جب تو ہمیں بے اثر چھوڑ کر چلا گیا تھا اور یہ میری بچیاں بھوکی سوئی تھی، مجھے آئی تھی شرم۔ ڈراموں کے ساتھ ساتھ سمینہ پیرزادہ نے ٹیلی فلمز میں بھی کام کیا جس میں کلائمیکس، بینڈ بج گیا، زندگی اب بھی مسکراتی ہے اور لکیریں شامل ہے۔ ان کے علاوہ ان کی جانب سے کی جانے والی فلموں میں شادی میرے شوہر کی، نزدیکیاں، پابندی، خواہش اور ہالی ووڈ فلم دی ویلی شامل ہے جس میں ان کے ساتھ ساتھ پاکستانی اداکار علی خان بھی نظر آئے۔ یہ کیا کر دیا بدول، سالیہ، یہ کیا کر دیا؟ فلم اور ڈرامے کے ساتھ ساتھ سمینہ پیرزادہ یوٹیوب پر بطور میزبان ریوائنڈ وچ سمینہ پیرزادہ کے نام سے شو کرتی ہے جس میں وہ مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی کامیاب شخصیات کے انٹرویو کرتی نظر آتی ہیں۔ ان کے چاہنے والوں نے انہیں بطور میزبان بھی خوب پسند کیا اور ان کو بہت بڑی تعداد میں دیکھا جاتا ہے۔ ایوارڈز کی بات کریں تو سمینہ پیرزادہ کی بطور ہدایت کارہ فلم انتہا نے 9 نیشنل ایوارڈز حاصل کی۔ ان کے علاوہ بریڈ فورڈ UK کے بیونڈ دا مینگو فلم فیسٹیول میں لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ سے نوازا
نوازا گیا۔ 2013 اور 14 میں انہوں نے زندگی گلزار ہے اور روشن ستارہ میں بہترین اداکاری پر بہترین معاون اداکارہ کا ایوارڈ حاصل کیا۔ اپریل 2015 میں ہونے والے ہم ایوارڈز میں انہیں لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ اور ایکسیلنس ان ٹیلی ویژن عطا کیا گیا۔ نجی زندگی کی بات کریں تو سمینہ پیرزادہ کی شادی 1975 میں ساتھی اداکار عثمان پیرزادہ سے ہوئی، جن سے ان کی 2 بیٹیاں انم اور امل ہیں۔ چھوٹی بیٹی امل منییچر آرٹسٹ ہے۔ سمینہ پیرزادہ بیک وقت بطور اداکار، ہدایتکار، پروڈیوسر، میزبان، ماں اور بیوی کی ذمہ داریاں سر انجام دے رہی ہیں اور کسی بھی طرف سے کوئی بھی جھول دیکھنے کو نہیں ملتا۔ ان کی جانب سے ہر ذمہ داری متوازن طریقے سے ادا کی جا رہی ہے، جو کہ قابل ستائش ہے۔ وہ یونیورسٹی گئی نا بیٹا تو گھر میں بیٹھی رہ جائے گی، ہمارے خاندان کا کوئی لڑکا اس کو بیاہ کے نہیں لے جائے گا۔